मोदी जी भी बोल रहे ये फ्री लो वो फ्री लो, ये क्या इनके अब्बा के अकाउंट से दे रहे हैं? फ्री लो फ्री लो, ये जनता का पैसा है। कितना झूठ बोलेगा? पानी फ्री कर दिया, बिजली फ्री कर दिया, फुला फ्री कर दिया। मुझ पर तो आज फूल बरसाए गए, तुम पर चप्पलें बरसाएगी आवाम यहाँ की। नंबर ही झूठा है, झूठा नंबर 1 है। अगर झूठों का कंपटीशन होगा फाइनल में आएंगे। मोदी इतनी झूठ बोलते हैं, सफाई से बोलते हैं, हिंदुत्वा की बात करते हैं। अरे बोलो तुम्हारी जबान पे कभी नाम आया 5 साल में ताहिर हुसैन का, और 10 साल से बाजा बजा रहे हैं। ये तुम जेल में डालोगे तो हम उनको जनता में लाके खड़ा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। चुल्लू भर पानी में डूब मरो बेशर्मो। भारत की पार्लियामेंट में इतने एमपी जीत कर आ रहे हैं कि एक पार्टी के एमपी के ऊपर सीरियस क्रिमिनल केसेस है। तुमको वो दिखाई नहीं देता क्योंकि जिसका नाम शिफा है, जिसका नाम ताहिर है, तुमको वही नजर आता। ये दोहरा म्यार कैसा चलेगा? तेरे मुंह पे फेंक कर कह रहा हूं, यहाँ से शिफा ही जीतेगा। वक्त की प्रॉपर्टीज को दिल्ली में लूटा जा रहा है। इस जहनों में एक नफरत की बीमारी है। ये कभी नहीं चाहते कि आपकी लीडरशिप बने। इतनी बड़ी तादाद में आज आपका यहाँ पर जमा होना इस बात का पैगाम देता है कि इंशाअल्लाह ताला ओखला की आवाम ने ये फैसला कर लिया है कि इस असम्बली के इंतखाबात में वो तब्दीली चाहते हैं। और यहाँ से इंशाअल्लाह ताला जब आप वोट डालने जाएंगे तो मुझे यकीन है कि आप मजलूम का साथ देंगे, आप जालिमों को हराएंगे, आप नाइंसाफ़ी करने वाली दोनों पार्टी और हुकूमतों को सबक सिखाएंगे, और आप जो जेल में जो हमारे लोग सड़ रहे हैं पिछले 5 साल से, उन बेजुबानों की आवाज़ आप बनकर 5 तारीख के दिन पतंग के निशान पर बटन दबाएंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, बहुत से लोग इस बात का सवाल कर रहे हैं कि मजलिस ने 2 उम्मीदवार जो दिल्ली के असम्बली इंतखाबात में उतारे हैं वो जुडिशल कस्टडी में है। आखिर इनको क्यों उम्मीदवार बनाया गया? लोग बहुत से तबसरे भी कर रहे हैं, बाज़ तो मनगढ़ंत बातें करते हैं और जो इस तरह की बकवास करते हैं वो कानून को नहीं जानते और उनके दिलो दिमाग में एक नफरत भरी हुई है। भारत के कानून के लिहाज से शिफा और ताहिर साहब इलेक्शन लड़ सकते हैं, इसीलिए असदुद्दीन ओवैसी ने इन दोनों को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का उम्मीदवार बनाया है। अब जो लोग बीजेपी, आप और दूसरी पार्टियों के लोग अखबारात और मीडिया से बात करके कह रहे हैं कि इनके ऊपर फुला दफात लगी हुई है, मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूं, भारत की पार्लियामेंट में करीब 250 ऐसे एमपीज जीत कर आए हैं जिन पर बहुत सीरियस क्रिमिनल केसेस हैं। 250 में से 170 के ऊपर रेप का मुकदमा है, एमपी है, मर्डर का मुकदमा है, एमपी है, अटेम्प्ट टू मर्डर का मुकदमा है, एमपी है, किडनैपिंग का केस है, एमपी है, महिलाओं के खिलाफ केसेस हैं, एमपी है। इसमें बीजेपी के करीब 94 जीतने वाले कैंडिडेट्स के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, जिसमें से 63 के ऊपर सीरियस क्रिमिनल केसेस हैं। तो ये लोग जो बकवास कर रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के 32 एमपीज के ऊपर सीरियस क्रिमिनल केसेस हैं, समाजवादी के 17 के ऊपर सीरियस क्रिमिनल केसेस हैं, शिवसेना के करीब 4 एमपीज के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं,
یہ لوگ الیکشن جیت کر بھارت کی سب سے بڑی پنچایت میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو کچھ نہیں کیے ان پر جھوٹا ایک مقدمہ لگا کر 5 سال سے ان کو جیل میں رکھ کر اگر کوئی تبصرہ کر رہا ہے کہ یہ الیکشن کیوں لڑ رہے ہیں، ان تمام لوگوں سے میں کہہ رہا ہوں کہ تم چلو بھر پانی میں ڈوب مرو بے شرمو۔ بھارت کی پارلیمنٹ میں اتنے ایم پی جیت کر آ رہے ہیں کہ ایک پارٹی کے ایم پی کے اوپر سیریس کرمنل کیسز ہیں، تم کو وہ دکھائی نہیں دیتا کیونکہ جس کا نام شفا ہے، جس کا نام طاہر ہے، تم کو وہی نظر آتا۔ اس سے تمہاری تنگ نظری کا اظہار ہوتا ہے۔ ہم برابر ٹکٹ دیے، پہلی مرتبہ نہیں دیے ہیں، پھر سے دیں گے۔ اگر جو کوئی سرکاریں کسی کے اوپر ظلم کرے گی اور ناحق ان کو جیل میں ڈالے گی تو جمہوریت کا تقاضا یہ بھی ہے کہ آپ ان بے زبانوں کی آواز بنیں۔ مجلس نے کوئی گناہ نہیں کیا بلکہ مجلس نے اچھا کام کیا۔ اور اگر کوئی مجھے پوچھے گا کیا کہہ رہے ہو تو کیا جارج فرنانڈس کے اوپر بروڈا ڈائنامائٹ کیس نہیں بک ہوا تھا؟ بہار کے مظفر پور سے جیل میں بیٹھ کر جارج فرنانڈس الیکشن جیتے تو انشاءاللہ تعالی شفا بھی جیل میں بیٹھ کر اوکھلا کا الیکشن جیتے گا اور ایم ایل اے بنے گا انشاءاللہ تعالی۔ اب آپ بتائیے کہ جو 5 سال سے جیل میں ہے، نہ کورٹ میں کاروائی چلتی ہے، نہ مقدمہ ختم ہوتا ہے، نہ وٹنسز کا ایگزامینیشن ہوتا ہے، مگر پروسیس ایک پنشمنٹ بنا دیا گیا۔ شفا جیل میں کیوں ہے اور کیجریوال جیل کے باہر کیوں ہے؟ شفا جیل میں کیوں ہے؟ امانت اللہ کو بیل کیوں ہو گئی؟ سسوڈیا کو بیل کیوں ہو گئی؟ شفا کو بیل کیوں نہیں ہوتی؟ جین کو بیل ہو جاتی ہے، طاہر حسین کو بیل نہیں ہوتی ہے۔ بتاؤ کون کس سے ملا ہوا ہے؟ یہ آپ کو 5 تاریخ کے دن طے کرنا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، مکھیہ منتری جیل میں تھا 6 مہینے، چھوٹا ریچارڈ کیجریوال 6 مہینے شراب کے کیس میں جیل میں تھا اور آج 6 مہینے کے بعد نکل کر مکھیہ منتری بن کر جیل میں تھا اور شفا جیل سے الیکشن لڑ رہا ہے۔ ہماری بہن عوام کے درمیان میں آ کر اپنے معصوم بچے اور اپنے شوہر کے لیے بے بسی کا اظہار کر رہی ہے تو جنتا کو طے کرنا ہے۔ اگر کیجریوال الیکشن لڑ سکتا ہے اور جیتنے کا دعویٰ کر سکتا ہے تو اوکھلا کی عوام میں اگر حمیت ہے، اور اگر اوکھلا کی عوام میں حمیت ہے، مجھے یقین ہے اگر آپ میں حرارت ہے، اگر آپ کے دلوں میں ایک بیداری ہے تو آپ کو 5 تاریخ کے دن ایک انقلاب رقم کرنا پڑے گا۔ اس دیش میں اگر کیجریوال کو بیل ہو سکتی ہے اور الیکشن لڑ سکتا ہے 6 مہینے کے بعد تو شفا کو ہم جیل میں بٹھا کر الیکشن جتائیں گے۔ یہ جمہوریت کی کامیابی ہوگی۔ اگر نریندر مودی کے پارٹی میں ایسے 90 ایم پی ہیں جن پر کرمنل کیسز ہیں تو مجلس نے کوئی گناہ نہیں کیا، قانون اجازت دیتا ہے، ہم نے اپنے امیدواروں کو میدان میں اتارا۔ جو لوگ یہ عام آدمی پارٹی کے کہہ رہے ہیں نہیں ووٹ کٹے گا، ارے 94 سے لے کر 2019 تک یہاں سے الپ سنکھیک سماج کا امیدوار ایم ایل اے بنا۔ اب تم کو بی جے پی کیسے یاد آ گئی؟ تم کو ای ڈی پکڑ کے لے کے گئی، تم کون سی چائے پی کر بیل حاصل کرے ہم کو بتاؤ؟ تم کو بیل کیسے مل جاتی ہے، شفا کو کیوں نہیں ملتی؟ تمہارے آقا کیجریوال کو 6 مہینے کے بعد بیل مل جاتی ہے، شفا کو کیوں نہیں ملتی؟ سسوڈیا 16 مہینے جیل میں بیل مل گئی، جین جیل میں بیل مل گئی۔ بتاؤ کہیں تم کچھ سیٹنگ تو نہیں کر لیے؟ تم مجھ پر الزام لگاتے ہو اور آج ہم مجلس امیدوار یا کھڑا کری تو نہیں بی جے پی جیت جائے گی۔ ارے اوکھلا کی ووٹر لسٹ
केजरीवाल तेरे मुंह पे फेंक कर कह रहा हूं, यहां से सिपाही जीतेगा इंशाअल्लाह ताला। ये डराने का काम मत करो आप आम आदमी पार्टी के लोगों। नहीं बीजेपी आ जाएगी। मुझे मालूम है कि तुम्हारे दिल में एक डर पैदा हो गया है। तुमको नजर आ रहा है तुम्हारी नाकामी जो इंशाअल्लाह हकीकत में तब्दील होगी। लोग बोल रहे हैं और मैंने खुद देखा है, 5 साल पहले भी मैं आपके दरमियान में आया था और आज भी आया हूं। ओखला में कोई डेवलपमेंट, विकास, तरक्की नजर नहीं आती। केजरीवाल, मैं तुझको चैलेंज कर रहा हूं, सुबह आ जा इस रोड पर, तू यहां ठहर के बोल। सुबह 9 बजे आ जा केजरीवाल, मैं भी आता हूं। तुमको एक आवाज सुनाई देगी, पानी ले लो, पानी ले लो, पानी ले लो। पहली मंजिल पर कहा जाएगा 25 रुपये, दूसरी मंजिल पर 30 रुपये। अरे मफलर, कितना झूठ बोलेगा तू, कितना झूठ बोलेगा। पानी फ्री कर दिया, बिजली फ्री कर दिया, फुला फ्री कर दिया। मोदी जी भी बोल रहे ये फ्री लो, वो फ्री लो। ये क्या इनके अब्बा के अकाउंट से दे रहे हैं? फ्री लो, फ्री लो। ये जनता का पैसा है। मगर ओखला की आवाम, तुमको पानी फ्री में मिलने का दावा केजरीवाल और मोदी कर रहे हैं। मेरी माँ और बहनों, तुम्हारे अकाउंट में इतने पैसे डालने का वादा कर रहे हैं, मगर 5 तारीख के दिन तुमको याद रखना पड़ेगा कि ना शिफा फ्री है, ना ताहिर फ्री है, ना सैफी फ्री है। ऐसे कई लोग फ्री नहीं है। ये लोग फ्री नहीं है, मगर दावा तो बहुत करते हैं। केजरीवाल पानी नहीं पहुंचा सके यहां पर, हम ऐसा कर देंगे। बड़े बड़े बुलंद बांग दावे करते हैं। आओ केजरीवाल, ओखला में तुमको माउंट एवरेस्ट हम दिखाते हैं, जो तुमने यहां पर कचरा एक पहाड़ बनाकर रख दिया। यहां ओखला में आप मेरी बात से अगर मुत्तफिक हैं तो हाथ उठाकर कहिए। अभी नहीं है, बोलने के बाद। 1 गज जमीन की कीमत कितनी है? 3 लाख के ऊपर है ना, 3.5 लाख के करीब है। 3 साढ़े 3 लाख। 100 गज का फ्लैट 60 लाख के ऊपर है। बताओ फिर यहां पर डेवलपमेंट क्यों नहीं हुआ? जब इतनी महंगी जमीन है, इतने महंगे फ्लैट बिकते हैं, तो फिर यहां पर डेवलपमेंट क्यों नहीं हुआ? 10 साल से केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं, सब जगह डेवलपमेंट हो रहे हैं। अरे केजरीवाल, जो आज गलियों में मैं पैदल चला, तुम 10 मिनट चलकर दिखाओ। मुझ पर तो आज फूल बरसाए गए, तुम पर चप्पलें बरसाएगी आवाम यहां की। इतने खड्डे यहां पर हैं, इतने खड्डे यहां पर हैं, गंदगी है, ना सफाई का कोई इंतजाम है, और 10 साल से बाजा बजा रहे। याद रखो ओखला की आवाम, मोदी और केजरीवाल दोनों भाई भाई है, एक सिक्के के 2 रुख हैं। इनमें कोई फर्क नहीं है, बिल्कुल कोई फर्क नहीं है। इनकी सोच एक। ये दोनों आरएसएस से निकले हैं। एक आरएसएस की शाखा से निकला, एक आरएसएस के इंस्टीट्यूट से निकला। इन दोनों में कोई फर्क नहीं है। हिंदुत्व की बात दोनों करते हैं। अरे बोलो, तुम्हारी जबान पे कभी नाम आया 5 साल में ताहिर हुसैन का? यही ताहिर हुसैन के मकान के ऊपर मौजूदा मुख्यमंत्री, ये बरसर इख्तिदार पार्टी के कई लोग ताहिर हुसैन के घर पर बैठकर कहते थे खाना खिलाओ। और जब ताहिर हुसैन जेल को चला गया तो तुमने उसकी तरफ देखना तो छोड़ो, तुमने उसका नाम तक नहीं लिया। बताओ मैंने कौन सा गुनाह किया? कौन सा गुनाह हमने किया? अगर हम जो लोग आज जेल की 4 सलाखों के पीछे, उन दीवारों के पीछे जिनको खामोश और गुमनामी की जिंदगी में डाल दिया गया था, मंजलिस यही चाहती है कि तुम जेल में डालोगे तो हम उनको जनता में लाके खड़ा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। उनको अगर बेल नहीं मिलेगी तो वोट के जरिए उनको हम कामयाब करेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये अदालत इंडिपेंडेंट है, हम इसकी इज्जत करते हैं, मगर उन सरकारों ने उनको जेल में डाला था।
قانون کا استعمال سرکار نے کیا. اور کیا غلطی تھی شفا کی کہ CAA کا احتجاج شفا نے کروایا تھا. بہت اچھا کیا. ڈیموکریسی میں، جمہوریت میں احتجاج ہونا چاہیے، مگر نشانہ کس کو بنایا گیا تھا؟ جب شاہین باغ کا یہاں احتجاج جو پورے ملک کے لیے ایک مشعل راہ بن گیا تھا، یہی کیجریوال نے کہا تھا یہ BJP سپانسرڈ ہے. اوکھلا کی عوام، آج آپ کے پاس ایک موقع آ رہا ہے کہ جنہوں نے آپ کے احتجاج کو BJP سپانسرڈ کہا تھا، آپ اپنے ووٹ کے ذریعے ان کو آپ کو جواب دینا ہے. جب کووڈ میں تبلیغی جماعت کے مرکز کو تالا لگا دیا گیا تو سب سے پہلے سپر اسپریڈر کا نام تبلیغی جماعت کو دینے والا کون تھا؟ یہی کیجریوال کی سرکار تھی. یہی کیجریوال کی سرکار تھی جو بعد میں اللہ نے دکھا دیا کہ سب جھوٹ تھا، مرکز کو بند کر دیا گیا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ اوکھلا ہے جہاں پر ڈاکٹر ذاکر حسین نے اپنی آخری سانس لی. یہ اوکھلا ہے جہاں پر گاندھی آئے. یہ وہ اوکھلا ہے جہاں پر بڑے بڑے جید علماء کرام آئے. آج اس اوکھلا کی عوام کو اپنی بیداری کا ایک ثبوت دینا پڑے گا. ارے جو لوگ BJP کا وہ ڈر دکھا رہے ہیں، ارے یہاں پر 94 سے لے کر 2019 تک یہاں پر کوئی BJP نہیں جیتی، نہ اس بار بھی جیتے گی. مگر تم نے کچھ کام نہیں کیا، یہاں پر کچھ کام ڈیولپمنٹ کا نہیں کیا. سرکار تمہاری، ایڈمنسٹریشن تمہارا، تم اگر دوسرے دلی کے اسمبلی حلقے جات میں ڈیولپمنٹ کا تم نے کام کیا، یہاں پر کون سا کام کیا بتائیے آپ؟ کچھ کام نہیں کیا گیا یہاں پر. تو ڈیولپمنٹ کے لیے بھی آپ کو شفا کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کرنا پڑے گا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جو لوگ آج جیل میں 5 سال سے سڑ رہے ہیں، دلی ہائی کورٹ نے کہا this cannot go on, we will not allow this. کورٹ نے کہا، سپریم کورٹ نے طاہر حسین کی بیل پٹیشن پر ایک آنریبل جج نے کہا کہ 5 سال میں ان کے کیس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے. میرے بھائی، جو لوگ مجھ پر الزام لگاتے ہیں، الزام اس لیے لگاتے ہیں کہ اسد الدین اویسی ہمیشہ بے زبانوں کے ساتھ کھڑا تھا اور کھڑا رہے گا. جو کمزور ہے وہ میری آنکھوں میں مضبوط تھا اور رہے گا انشاءاللہ تعالی. جو حکومتیں اور وقت کے ظالم اور جابر لوگ کسی کو دبانا چاہتے ہیں تو مجلس ان کو دبانے نہیں دے گی، ہم لڑیں گے. CAA کا قانون بھارت کی پارلیمنٹ میں لایا گیا تھا. مودی کے 300 MPs کے سامنے میں اور امتیاز جلیل نے کھڑے ہو کر کہا کہ ہم تمہارے کالے قانون کو نہیں مانتے، ہم اس کو پھاڑتے ہیں. ہم بھی کہ نہیں مانتے اس قانون کو. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ 10 سال سے کیجریوال کی سرکار ہے. 18 مہینے سے وقف بورڈ نہیں بنتا. بتاؤ کیجریوال کے ملے تمہاری پارٹی نے وقف بورڈ کیوں نہیں بنایا؟ تم نہیں بنائے، مودی نے اپنے عہدیداروں کو بٹھا دیا. آج جامع مسجد کے حدود میں ایک مورتی کو لگا دیا گیا. یہ کیجریوال اور اس کی سرکار ذمہ دار ہے. وقت کی پراپرٹیز کو دلی میں لوٹا جا رہا ہے اور یہ BJP کا ڈر دکھا رہے ہیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اوکھلا میں بعض ایسے امراض ہیں، اوکھلا میں بعض ایسے امراض ہیں، ان کا علاج کرنے کے لیے کیا بولتے ہم لوگ؟ شفا. بیماری کا علاج اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ شفا ہے نا. تو ان تمام لوگ جن کے ذہنوں میں ایک نفرت کی بیماری ہے، جن کی سوچ اور فکر میں یہ ہے کہ نہیں قیادت نہیں ابھرنے دیں گے. آج عام آدمی پارٹی کہہ رہی ہے BJP آ جائے گی. کوئی کہتا اویسی صاحب آپ تو قوم کی لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں. ہاں میں کرتا ہوں، کرتا رہوں گا، مگر میں بے ایمانوں کی اور بے نامی کی لیڈرشپ کا قائل نہیں ہوں. میں آزاد لیڈرشپ کا قائل ہوں جو غریبوں کے لیے لڑے. ارے تمہاری زبان تو تمہارے کیجریوال کے سامنے جھک جاتی ہے. تم منہ نہیں کھول سکتے. اگر تم منہ کھولتے تھے تو تم شفا کا نام لیتے.
اگر تم آزاد ہوتے تو تم تبلیغی جماعت پر جھوٹا الزام نہیں لگاتے. اگر تم آزاد ہوتے تو تم یہاں پر ڈیولپمنٹ کا کام کرواتے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے اپیل ہے کہ یہ بی جے پی کا ڈر دکھاتے ہیں. ارے بی جے پی کا ڈر دکھانے والوں، 2024 کے لوک سبھا کے چناؤ میں کیا میں آیا تھا؟ کیا میں آ کر بولا تھا آپ کو یہ میرا امیدوار ہے تو بی جے پی پورے کیسے جیت گئی؟ کیا میں آ کر آپ کے کان میں ایتل کرسی پڑھ کے پھونکا کہ بی جے پی کو جتا دو؟ یہ جھاڑو کیا کر رہا تھا اس وقت؟ یہ مفلر کیا کر رہا تھا؟ یہ چھوٹا ریچارج کیا کر رہا تھا؟ ارے تو ایک سیٹ پر بی جے پی پر کامیابی حاصل نہیں کرا، ہم 2 سیٹ لڑ رہے تو اس کی نیند حرام ہو گئی. کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ یہ کبھی نہیں چاہتے کہ آپ کی لیڈرشپ بنے، آپ کی ایک آزاد سیاسی آواز پیدا ہو. یاد رکھو میری اس بات کو، میں جب تک زندہ رہوں گا میں یہ بات کہتا رہوں گا کہ بھارت کی جمہوریت کو اگر مضبوط کرنا ہے تو بھارت کی سب سے بڑی اقلیت کو اپنے ایک سیاسی لیڈرشپ کو بنانا پڑے گا. تم مجھے پسند نہیں کرتے، تم بناؤ، میں تمہارے ساتھ پیچھے کھڑے رہنے کو تیار ہوں. مگر یاد رکھو، میں اس دنیا میں رہوں یا نہ رہوں، اگر تم یہ کام نہیں کرو گے تو 50 سال کے بعد تم کو میری اس تقریر کے الفاظ یاد آئیں گے کہ ایک دیوانہ آ کر ہم سے کہا تھا کہ اگر ہم کو اپنے مسائل کو حل کرنا ہے، اگر ہم کو انصاف چاہیے، اگر ہم کو عزت چاہیے، اگر ہم کو مان سمان چاہیے، اگر ہم کو اپنے بیٹوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے باپ کو اپنے ساتھ دیکھنا چاہتے ہیں، جیل میں نہیں، تو لیڈرشپ بناؤ میرے بھائی، لیڈرشپ بناؤ. یاد رکھو، کوئی آسمان سے اتر کر تم کو لیڈر نہیں بنائے گا. بغیر کسی کے تم نے یہاں پر شاہین باغ کو کھڑا کیا، تم نے کھڑا کیا شاہین باغ کو، کوئی باہر سے نہیں آیا تھا. تم نے پوری بھارت کو ایک راہ دکھائی کہ احتجاج کیا ہوتا ہے. میں شاہین باغ کے ان ماں اور بہنوں کو سلام کرتا ہوں کہ تم نے بے باکی سے نکل کر بھارت کی ہر مہیلا کو کہا کہ دیکھو ہم نکل کر آج احتجاج کر رہے ہیں. میں ان ماں اور بہنوں سے، ان نوجوانوں سے، بزرگوں سے کہوں گا تم کو شاہین باغ کی تاریخ 5 تاریخ کو دہرانا ہے انشاءاللہ تعالی. کیا آپ دہرائیں گے اس تاریخ کو؟ کیا آپ شاہین باغ کی تاریخ کو دہرائیں گے؟ یا پھر ہم بھول جائیں گے ہمارے ان بچوں کو اور ہماری بیٹیوں کو جیل میں آج سڑ رہے ہیں، جن کی اولاد اپنے باپ کو دیکھنے کے لیے تڑپ جاتی ہے، جن کی بیویاں ان کو دیکھنے کے لیے تڑپ جاتی ہیں، جن کی ماں اور باپ رو رو کر راتیں گزار رہے ہیں، بیمار ہو جا رہے ہیں، مگر ان کو بیل نہیں ہوتی ہے. ان کا جرم صرف اتنا ہے کہ ان کا نام شفار، طاہر اور سیفی ہے. جس کا نام کیجریوال ہے وہ باہر ہے. ارے تم جب باہر آ سکتے تو ہم کیوں نہیں آ سکتے؟ بتاؤ یہ دوہرا معیار کیسا چلے گا؟ بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اپنے ہمت اور حوصلے کو بلند رکھیے، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم 2 سیٹ پر لڑ رہے ہیں، دونوں پر انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. یہ آپ کی کامیابی ہوگی، یہ آپ کی کامیابی ہوگی. ارے جو باہر رہ کر ڈیولپمنٹ نہیں کرا سکا، جو اندر ہے وہ جب باہر آئے گا تو شیر جب اوکھلا کی سڑکوں پر چھپا چلے گا تو اس کے نام سے، اس کی قربانیوں سے، اس کی محنت سے مجھے یقین ہے کہ اوکھلا میں ایک نئی تاریخ لکھی جائے گی. یہ ایک تاریخی جگہ ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں. یہاں پر بہت سے ڈیولپمنٹ کے کام کروانا ہے. حیدرآباد میں مجلس کے 7 MLA ہیں. ہم نے میری کانسٹیٹنسی میں میں نے 800 کروڑ کا ایک فلائی اوور بنایا ہوں 7 MLA کے ساتھ. حکومت TRS کی تھی، اب کانگریس کی ہے. چندرائن گٹا اکبر الدین اویسی کا اسمبلی حلقہ، وہاں پر کانگریس کی حکومت نے 290 کروڑ روپے کا خالی سیوریج لائن کا کام شروع ہوا ہے. یاد رکھیے یہ کیوں پاسبل ہے؟ کیونکہ آپ نے اپنی لیڈرشپ کو بنانا ہے. اگر آپ اپنی لیڈرشپ کو بنائیں گے یہ آپ کی کامیابی ہوگی. یاد رکھو
कांग्रेस हो, आप हो, बीजेपी हो, एक बात पर मुत्तफिक है कि सबकी लीडरशिप हो सकती है, मगर जो जाकिर हुसैन का नाम लेने वाले हैं, जो अल्लामा फजल खैराबादी का नाम लेने वाले हैं, जो मौलाना महमूदुल हसन का नाम लेने वाले हैं, इन लोगों की लीडरशिप नहीं होने देंगे। मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि अपनी लीडरशिप को पैदा करो, और वो कैसे पैदा होगी? आपके मुत्तहिद होने से, आपके के कोड के सही इस्तेमाल करने से। यहां से कोई बीजेपी नहीं कामयाब होगी। ये केजरीवाल नंबरी झूठा है, झूठा नंबर 1 है। अगर झूठों का कंपटीशन होगा तो 2 लोग फाइनल में आएंगे, एक मोदी और दूसरा केजरीवाल। इतनी झूठ बोलते हैं, सफाई से बोलते हैं, और मासूम जनता उनका यकीन भी कर लेती है। मैं ओखला की आवाम से अपील कर रहा हूं कि ओखला की डेवलपमेंट के लिए, और जो आपके दरमियान में खड़े होकर आपकी आवाज बनाओ, जिसने आपके लिए आफतें उठाई, जिसने आपके रोशन मुस्तकबिल के लिए अपना चैन और सुकून कुर्बान कर दिया, आज हम शिफा के नाम पर नहीं मेरे भाई, हम ज़मीर की बुनियाद पर वोट देंगे शिफा को इंशाअल्लाह ताला। जिसके सीनों में धड़कता हुआ दिल होगा वो शिफा को वोट देगा, जिसका ज़मीर मुर्दा नहीं होगा वो शिफा को वोट देगा, जिसके दिलो दिमाग में तड़प होगी वो शिफा को वोट देगा, जिसके जिस्म में हरारत होगी वो शिफा को वोट देगा, जो हमारी बहन के आंसू को अपनी बहन समझेगा वो शिफा को वोट देगा, जो ओखला को अपना घर समझता है वो शिफा को वोट देगा। जालिमों का साथ मत दो, मजलूमों का साथ दो, इंसाफ का साथ दो, इंसाफ को सर बुलंद करो। और मोदी को हम कहना चाह रहे हैं कि आप वक्फ का बिल बनाने जा रहे हैं, याद रखो वक्फ का कानून बनेगा तो भारत में प्रोटेस्ट होगा इंशाअल्लाह ताला। बहरहाल मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप तमाम से अपील करने आया हूं कि 5 तारीख के दिन ओखला के आसमानों में सिर्फ एक ही निशान दिखाई देना चाहिए, वो पतंग का निशान होना चाहिए। पतंग के निशान पर बटन दबाकर आप अपनी पार्टी को कामयाब करिए, शिफा को कामयाब करिए, जो हमारे लिए खड़ा रहा उसको कामयाब करिए। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।